बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। रिहाई के बाद डक्की भाई की पहली पोस्ट क्या थी और उसके अलावा अरूब जतोई जो कि डक्की भाई की वाइफ हैं, उनकी पुलिस के सामने चीखें निकल गईं और इस पूरे केस का एक ऐसा खौफनाक मंजर है वो भी मैं आपके सामने बयान करूंगा। लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है, चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिए। डक्की भाई का जो कंटेंट है मैं हम सब देख चुके हैं। जिस अंदाज से उसकी वीडियोस वायरल होती हैं तो एक छिछोरा तरीन कंटेंट है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन जो डक्की भाई के साथ हुआ है वो क्या इतना बहुत हौसला अफजा है कि इसकी हिमायत की जानी चाहिए, ये मैं आपके सामने आखिर में रखूँगा। लेकिन उससे पहले जो डक्की भाई की पहली पोस्ट है यानी रिहाई के बाद, सबसे पहले हमारे सामने जो खबरें आना शुरू हो गई कि डक्की भाई की गिरफ़्तारी हो गई है। पहले तो नाम भी नहीं बताया जा रहा था और ये कहा जा रहा था कि साहब एक यूट्यूबर है जिसकी मिलियंस में फॉलोइंग है, लेकिन उसको गिरफ़्तार कर लिया गया है पुलिस की जानिब से। तो लोगों ने कहा कि अच्छा कौन है फिर ऐसा मिलियंस में, तो लोगों ने फिर नाम बताना शुरू कर दिया। पुलिस ज़राए से मालूम होना शुरू हो गया कि ये डक्की भाई हैं और अपनी बीवी की वजह से वो गिरफ़्तार हो गए हैं। गिरफ़्तारी की वजह बताई गई और ये बताया गया कि साहब जो डक्की भाई हैं उनकी जो वाइफ हैं उन्होंने एक तो असलहे की नुमाइश की थी कराची के अंदर, कराची में, और हुकूमत के ख़िलाफ़ इश्तिहाल दिलाया था मुज़ाहिरीन को जो इस्लामाबाद में एहतजाज हो रहा था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का। तो इससे हमें इस केस के एंगल का अंदाज़ा हो गया कि ये केस किस जानिब जा रहा है। तो उसके बाद फिर ये हुआ कि डक्की भाई की गिरफ़्तारी, उनकी अहलिया की गिरफ़्तारी और उसके बाद तफ्तीश का आगाज़ हो गया। और डक्की भाई की अहलिया से जब ये दरियाफ़्त करने की कोशिश की गई कि ऐसा क्यों हुआ है और आपकी जो पोस्ट है इसमें तो इश्तिहाल दिलाया गया है, तो डक्की भाई की जो अहलिया हैं और ये पुलिस ज़राए से रिपोर्ट हो रहा है और रिपोर्टर्स ने इसको रिपोर्ट भी किया है कि दोनों ने फिर एक दूसरे पर इल्ज़ामात लगाना शुरू कर दिए कि उन्होंने। तो फिर जब तफ्तीश हुई तो डक्की भाई की अहलिया, जिन्होंने एक इंस्टाग्राम पोस्ट लगाई थी और असलहे की नुमाइश की थी, हुकूमत के ख़िलाफ़ मुबैना तौर पर इश्तिहाल दिलाया था, उनको फिर ये कहा गया कि मोहतरमा आपने ये पोस्ट तो सबसे पहले डिलीट करनी होगी। फिर उस पोस्ट को डिलीट करवाया गया और उसके बाद फिर हमने ये देखा कि मुख्तलिफ़ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर ये चलने लगा कि डक्की भाई तो गिरफ़्तार और डक्की भाई, और फिर पुलिस ने ये कहा कि पहली बार है तो हम आपको वार्न कर रहे हैं और अगली बार जब होगा तो हम आपको वार्न नहीं करेंगे बल्कि आपके ख़िलाफ़ कार्रवाई होगी। यानी वार्न किया गया और ये कहा गया कि अब अगली बार कौन सी कार्रवाई हो सकती है। यानी जो अंदाज़ा है वो कार्रवाई मैं आपको बता देता हूँ कि या इस बार भी हो सकती थी अगर इसकी जो संगीनी है उसमें इजाफ़ा हो चुका होता या बहुत ज़्यादा, या फिर एतराफ़ जुर्म न किया गया होता तो इसमें भी फिर मुश्किलात बढ़ सकती थी। यानी एक तो इल्लीगल वेपन रखने का एक मुकदमा है जो कि बहुत ही आसान है और उससे तो बंदा छूट भी सकता है, लेकिन जो दूसरा मामला है ना कि रियासत के ख़िलाफ़ बगावत और मुज़ाहिरीन को उकसाने या फिर लोगों को उकसाने रियासत के ख़िलाफ़, ये वाला जब पर्चा आपके ख़िलाफ़ होता है तो उसके बाद फिर आपकी जान आसानी से नहीं छूटती। और ऐसा उम्मन हमने देखा है गुज़श्ता दिनों कि जो भी हुकूमत के ख़िलाफ़ हुकूमत के गले की हड्डी बनाए तो उसके ख़िलाफ़ ही हुकूमत ने ऐसा किया है। डक्की भाई का मामला ये खुलेआम सपोर्ट करते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, इमरान ख़ान को, और यही है। और उनको कहाँ से गिरफ़्तार किया गया ये भी आप जानते हैं, लाहौर से उनको गिरफ़्तार किया गया और बहरिया टाउन में वो रहते हैं, जब भी पाकिस्तान आते हैं तो वहाँ से उनको गिरफ़्तार किया गया। तो अब इसका अंदाज़ा आपको लग ही गया है कि इसके पीछे कौन हो सकता है इस गिरफ़्तारी में। इससे पहले आपको याद होगा कि नदीम नानीवाला, और उनको जिस अंदाज से गिरफ़्तार किया गया था IK804, यानी उनकी गाड़ी का जो नंबर प्लेट है जिसमें इमरान ख़ान के नाम के इनिशियल्स हैं और कैदी नंबर 804। इब्तिदा में हमारे सामने जो ख़बर आई उसमें ये कहा गया था कि साहब इन्होंने गैर कानूनी तौर पर एक नंबर प्लेट इस्तेमाल किया है, जाली नंबर प्लेट इस्तेमाल किया है, लेकिन बाद में उनको फिर छोड़ दिया गया और ये कहा गया कि हमारे सामने जो सबूत हैं वो नाकाफ़ी हैं। तो अब
ہم واپس آتے ہیں ڈکی بھائی پر. ڈکی بھائی کی جو پہلی سٹوری ہے رہا ہونے کے بعد، یعنی کیا وہ بدل گئے ہیں، ان کا جو سافٹ ویئر ہے، جو باتیں کی جا رہی ہیں کہ اپڈیٹ ہوا ہے، لیکن یہاں حسب توقع ڈکی بھائی نے ایک مرتبہ پھر جھوٹ بولنے شروع کر دیے، بلکہ ان کی اہلیہ نے بھی اس کا آغاز کر دیا ہے کہ جھوٹ بولا جائے اور لوگوں کو سچ نہ بتایا جائے. لیکن لوگ تو ہیں ہی بھولے، لوگوں کو تو پتہ ہی نہیں ہے، لوگ تو یعنی اتنے بیوقوف ہیں کہ ان کو اندازہ ہی نہیں ہے کہ ڈکی بھائی گرفتار ہوئے ہیں. ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے، ہم تو سمجھ رہے ہیں کہ کوئی اور ہوگا ڈکی بھائی اس دنیا میں، جس کے 8 ملین سبسکرائبرس ہوں گے، بدقسمتی سے اس کو گرفتار کیا گیا ہے. یہ تو بدقسمتی سے گرفتار کیا گیا نہیں، بدقسمتی سے 8 ملین سبسکرائبرس ہوں گے. بہرحال ڈکی بھائی اور ان کی اہلیہ اروپ جتوئی نے اپنی گرفتاری سے متعلق کوئی وضاحت جاری نہیں کی. ایک تو گرفتاری کے متعلق انہوں نے کوئی بات نہیں بتائی، لیکن اسٹوری میں آپ کو سامنے آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اور نہ ہی ان کے سوشل میڈیا ہینڈلز پر ایسی کوئی اسٹوری یا پوسٹ موجود ہے جس سے ان کے ساتھ پیش آئے اس واقعے کی تصدیق ہو سکے اور تفصیلات مل سکیں. یہ اسٹوری نہیں ہے، لیکن انہوں نے ایک اور کام کیا ہے. آپ کو پتہ ہے کیا کیا ہے انہوں نے ایک ایسی اسٹوری پوسٹ کی ہے جس سے یہ تاثر زائل ہو سکے کہ یہ گرفتار ہوئے ہیں، یعنی لوگوں کو پتہ ہی نہ چل سکے کہ ڈکی بھائی گرفتار ہوئے ہیں، ان کی اہلیہ سمیت وہ گرفتار ہوئے ہیں، پتہ ہی نہ چل سکے. یہ کوشش کی گئی ہے، ایکٹنگ کی گئی ہے کہ دیکھیں ہم کتنے اچھے ایکٹر ہیں اور آپ کے سامنے بتا رہے ہیں، آپ کو بیوقوف بنا رہے ہیں، آپ کو بھولا بنا رہے ہیں، آپ کو وہ بنا رہے ہیں جو آپ ہم سے ویسے ہی بن جاتے ہیں، اور 8 ملین لوگوں کو ہم نے بنا لیا ہے تو ٹھیک ہے. گرفتاری کی خبر کے چند گھنٹوں بعد جب ان کی رہائی کی خبر بھی آ گئی تھی تو ڈکی بھائی کی شیئر کردہ انسٹاگرام سٹوری میں یوٹیوبر نے یہ ضرور کہا ہوا ہے کہ وہ بہت مصروف تھے. بالکل آپ کی مصروفیت کا ہمیں اندازہ ہے، اور آپ کیوں مصروف تھے یہ آپ بھی جانتے ہیں، ہم بھی جانتے ہیں، سب جانتے ہیں. اس لیے آج ویلاگ نہیں آ سکا. شکر کہ ڈکی بھائی کے شر سے لوگ محفوظ ہو پائے، کیونکہ ڈکی بھائی کے جو ولاگ میں جو چیزیں ہوتی ہیں وہ آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں، اور پورا پاکستان جانتا ہے کہ اس ولاگ میں کتنا چھچھورپن ہوتا ہے. اور ولاگ نہیں آ سکا، اس پر اہلیہ کہتی ہیں تم سونے میں مصروف تھے، یعنی وہ بھی یہ چاہتی ہیں کہ یہ بات نکل نہ جائے، یہ بات کیوں سامنے آئے لوگوں کے کہ میں گرفتار ہوئی تھی اور ڈکی میری وجہ سے گرفتار ہوئے تھے. خیر ہے، ہمیں پتہ ہی نہیں ہے، پورا پاکستان بھولا ہے، کسی کو اس وقت کوئی پتہ ہی نہیں ہے کہ ڈکی بھائی گرفتار ہوئے ہیں، اور کسی کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ اس کرۂ زمین پر لاہور میں بحریہ ٹاؤن میں اروپ جتوئی صاحبہ کو پولیس تفتیش کے سلسلے میں لے گئی تھی، اور اس کے بعد ان کے میاں ڈکی بھائی کو بھی گرفتار کیا گیا، وہ بھی شامل تفتیش ہوئے، انسٹاگرام پوسٹ ڈیلیٹ کروائی گئی، اور اس کے بعد ان کو وارننگ دے کر چھوڑا گیا. یہ کسی کو پتہ ہی نہیں ہے. اور دوران تفتیش ڈکی بھائی کی اہلیہ نے باقاعدہ طور پر اپنے شوہر پر بھی الزامات عائد کیے کہ یہ انہوں نے کیا، یہ انہوں نے کیا. تو یہ کہاں کا ہے؟ یہ تو کوئی پرینک نہیں کر رہے آپ ہمارے ساتھ کہ بھائی ہمیں پتہ ہی نہیں ہے. تو وہ 8 ملین لوگ جو بھی اگر بالواسطہ بلا واسطہ آپ کے شر سے محفوظ رہ پائے، نہیں رہ پائے، لیکن پورا پاکستان جانتا ہے ڈکی بھائی کی اصلیت. بدقسمتی سے آپ پاکستان کے ان یوٹیوبرز میں شامل ہیں، بدقسمتی سے کہ جو منفی کنٹینٹ یا پھر ایک کرنچ کنٹینٹ بناتے ہیں. تو اب کیا کہا جا سکتا ہے آپ کو، جو آپ کی مرضی. بہرحال لاہور پولیس نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ اروپ جتوئی نے، اب لاہور پولیس کی تصدیق تو یہ بات سامنے رکھ رہی ہے نا کہ بھائی آپ کو پولیس نے اپنا مہمان بنائے رکھا تھا کچھ وقت کے لیے. لاہور پولیس نے بھی اس بات کی تصدیق کی ہے کہ اروپ جتوئی نے کراچی میں اسلحے کی نمائش کی اور اسے سوشل میڈیا کے ذریعے پھیلایا، جس پر پولیس نے انہیں طلب کیا اور وارننگ دینے کے بعد چھوڑ دیا. دیکھیں کم از کم پولیس نے یہ کیا کہ یہ پہلی غلطی ہے، پہلی خطا ہے. حکومت کے خلاف میں آپ ہم سب بولتے ہیں اور ہمیں بولنا بھی چاہیے. اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ حکومت غیر قانونی کام کر رہی ہے، اور اب تو ایک تانتا بندھا ہوا ہے غیر قانونی کام کرنے کا، لیکن مجھے، آپ کو یا ہم میں سے کسی کو یہ رائٹ نہیں پہنچتا کہ حکومت کے خلاف یا ریاست کے خلاف اسلحہ تان کر یہ بتایا جائے کہ صاحب دیکھیں ہم کتنے بااثر ہیں، ہم کتنے. وہ تو ابھی میرے سامنے ایک مجھے خود ہی یہ یاد آ گیا کہ میں گنڈاپور کا فیمیل ورژن قرار دینے والا تھا اروپ جتوئی صاحبہ کو. جس انداز سے انہوں نے جو بھی کیا ہے اور اسلحے کی نمائش کی ہے اور یہ کہا ہے کہ ہم دیکھ لیں گے، تو اب اس کے بعد پولیس نے ان کو دیکھا باقاعدہ طور پر
اور سمجھایا بجھایا اور کہا کہ آپ یہ نہیں کر سکتے، یہ آپ کو نہیں کرنا چاہیے، اور اس کے بعد ٹھیک ٹھاک وارننگ دے کر ان کو بھیجا ہے کہ انسان کے بچے بنیں، ورنہ آپ پھر سمجھ سکتے ہیں۔ اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔